नई सनसिल्क सुपर मिक्स के साथ। अस्सलाम वालेकुम यारवा न्यूज में खुश आमदेद। मैं हूं ज़िशान मलिक और मैं हूं राफिया अवान। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। एक्सटेंशन नहीं, अहम तकर्री इलेक्शन तक मौखर करने का कहा। आर्मी चीफ मेरिट पर तैनात होना चाहिए। नवाज और जरदारी अहम तैनाती के अहल नहीं। इमरान खान की सहाफियों से गुफ्तगू, कहा कि नवाज शरीफ की पाकिस्तान आमद का इंतजार कर रहा हूं, उसका ऐसा इस्तकबाल होगा कि याद रखेगा। खबरदार किया कि कौम मेरे साथ है, जिस दिन कॉल दी लोग सड़कों पर होंगे। इसी माह एहतजाज की तारीख देने का ऐलान। बोले कि पूरी कोर कमेटी को कह दिया, अब खामोश नहीं रहना, जो मर्जी हो जाए सब इकट्ठे होकर डट जाएंगे। पंजाब में हुकूमत की तब्दीली अफरा तफरी की साजिश के सिवा कुछ नहीं। हम सिर्फ कानून और आइन के रास्ते पर चल रहे हैं। आपके इल्जामात और गलत फहमियों की कोई वक़्त नहीं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इमरान खान को जवाब। ट्वीट किया, हुकूमत सैलाब मुतासरीन की बहाली में मसरूफ है। उम्मीद है आप मुतासरीन के चंदे का हिसाब देंगे, गैर कानूनी फॉरेन फंडिंग का भी हिसाब देंगे, जैसे मैंने और मेरे साथियों ने हमेशा खंदा पेशानी से हिसाब दिया। ये तमाम पाबंदियां और हथकंडे आपके खसाइल हैं, हमारे नहीं। इंतखाबात के लिए एस्टेब्लिशमेंट का मौजूदा स्टेटस को बरकरार रखा जा सकता है। इमरान खान ने सियासी मुस्तकबिल और जमहूरियत की बहाली का अमली फार्मूला पेश किया। फवाद चौधरी कहते हैं कि इमरान खान के फार्मूले पर आगे बढ़ने की जरूरत है। मुल्क की इक्तिसादी हालत मजीद सियासी अदम इस्तेहकाम का बोझ नहीं उठा सकेगी। शेख रशीद ने कहा कि मुल्क तकरीबन डिफॉल्ट हो चुका है, सिर्फ ऐलान होना बाकी है। सारी सियासत नवंबर के गिर्द घूम रही है। इख्तिदार के भूखों का जुम्मा बाजार लगा हुआ है और आवाम का चूल्हा नहीं जल रहा। मंसूर झील को इन लोगों ने कट मारा है, इसका भी सारा पानी हमारे गांव में आ गया। खुदा मूज और मंचर झील ने 500 देहात सफाए हस्ती से मिटा दिए। झील के आबी रेलों ने अतराफ के इलाकों को मलियामेट कर दिया। करमपुर के मकाम पर बंद में 4 शिगाफ पड़ने से पानी दरियाए सिंध में जा रहा है। पानी की सतह में कमी के बावजूद कोटरी बैराज पर अब भी ऊंचे दर्जे का सैलाब। 24 घंटे के दौरान खैरपुर में 20 बच्चों समेत मजीद 44 अमवात की तस्दीक। सिंध में मजमूई अमवात की तादाद 638 हो गई। दादू में पानी में फंसे मरीजों की ड्रमों और चारपाई की कश्ती में मुंतकली। आंधी चलने से सेवन की खैमा बस्ती में कई खैमे उड़ गए। दादू में कश्ती की मोटे से अचानक आग भड़क उठी। सवार अफराद ने जान बचाने के लिए पानी में छलांग लगा दी। दूसरी कश्ती वालों ने बहिफाजत रेस्क्यू कर लिया। खुले आसमान तले बैठे हजारों सैलाब मुतासरीन बदहाली का शिकार। पेट भरने को खुराक है, नहीं इलाज के लिए अद्वियात। मुतासरीन के शिकवे, बहाली के लिए ठोस इकदाम का मुतालबा। कोई शहर नहीं है जहाँ पानी न हो, और देहात तो हमारे पूरे तबाह हो गए। तो अभी हमारी पूरी कोशिश है कि पानी निकालें, अगली फसल जो है गंदम की कर सकें, अदरवाइज कहत की सूरत हाल पैदा हो जाएगी। सिंध में कहत साली का खदशा है। सूबाई वजीर इम्तियाज शेख ने खतरे की घंटी बजा दी। कहते हैं कोई शहर बचा ना गांव, सब तबाह हो गए। कोशिश है पानी निकालकर जल्द गंदम की बुआई की जा सके, वरना कहत की सूरत हाल पैदा हो जाएगी। सवाल किया, पीटीआई ने जो 15 अरब जमा किए वो कहां गए? एमक्यूएम का मुतासरीन को गैर मकामी कहना दुरुस्त नहीं।
جب آپ کے بڑے آئے تھے تو سندھ نے دروازے کھول دیے تھے، یہ نہیں کہا تھا غیر مقامی آ گئے۔ سعید غنی بولے متاثرین کی تعداد بہت زیادہ ہے، فوری آباد کاری ممکن نہیں۔ پنجاب میں 10 لاکھ ٹن گندم کی قلت، وزیر اعلیٰ پریشان۔ پرویز الہی گندم فراہم نہ کرنے پر وفاق پر برہم۔ صوبائی حکومت وفاق کو احتجاجی مراسلہ لکھے گی۔ پرویز الہی نے کہا کہ وفاقی حکومت پنجاب سے سوتیلی ماں والا سلوک کر رہی ہے۔ بارشوں اور سیلاب سے کئی لاکھ ٹن گندم ضائع ہوئی۔ صوبے میں 10 لاکھ ٹن گندم کی قلت ہے۔ درخواست کے باوجود وفاقی حکومت نے گندم فراہم نہیں کی۔ صوبائی کابینہ نے گندم کی امدادی قیمت 3000 روپے من مقرر کرنے کی منظوری دے دی۔ موسم تو صحیح ہے ماشاء اللہ، لیکن پریشان ہو گئے ہیں روڈوں کی وجہ سے۔ اللہ جلا رہا ہے بس ملک کو ہمارے خاص طور پر۔ کراچی میں دوسرے روز بھی شدید گرمی کے بعد بارش، مختلف علاقوں میں طوفانی ہواؤں کے ساتھ بادل برس پڑے۔ سڑکوں پر پانی جمع ہونے سے ٹریفک کی روانی متاثر۔ نیشنل اسٹیڈیم کے اطراف صورتحال خراب، گاڑیاں خراب، موٹر سائیکل سوار رل گئے۔ اورنگی ٹاؤن اور سچل میں گھر کی چھت گرنے سے 6 افراد زخمی۔ جامعہ کراچی میں ہوٹل کی چھت بھی گر گئی۔ شارع فیصل سمیت مختلف مقامات پر درخت گر گئے۔ کئی علاقوں میں بجلی کی بندش نے سہانے موسم کا مزہ کرکرا کر دیا۔ محکمہ موسمیات کی 15 ستمبر تک سندھ کے بیشتر شہروں میں بارش کی پیشگوئی۔ کراچی کی سڑکوں پر ڈکیتوں کی حکمرانی، گھر ہو، دفتر ہو، چوک، شہری کہیں بھی محفوظ نہیں۔ حالیہ 2 ہفتوں میں درجنوں وارداتوں کی فوٹیجز نے دیکھنے والوں کو دہلا کر رکھ دیا۔ نیو کراچی میں بڑی بڑی رائفلز والے ڈکیتوں نے لوگوں سے لوٹ مار کی، موٹر سائیکل بھی لے اڑے۔ PECHS میں ٹائیاں لگائے دفتری حلیے والے ملزمان نے نوجوانوں کی جیبیں خالی کر دی۔ کورنگی میں بریانی کی دکان پر ڈکیتوں نے گاہکوں سمیت پوری دکان کا صفایا کر دیا۔ گلستان جوہر میں بزرگ کو کار سے اتار کر لوٹا گیا۔ گلشن حدید میں والیٹ تھمانے میں تاخیر پر نوجوان کو تھپڑ بھی پڑے۔ کراچی میں نمائش چورنگی کے قریب ڈاکو شہریوں کے ہتھے چڑھ گیا۔ لٹیروں سے تنگ شہریوں نے خوب بھڑاس نکالی، عوامی خاطر مدارت کے بعد پولیس کے حوالے کر دیا۔ شہر قائد میں 8 ماہ میں ڈکیتی میں مزاحمت پر 60 افراد قتل۔ CPLC ریکارڈ کے مطابق اسٹریٹ کرائم کی اوسط یومیہ 250 سے زائد وارداتیں ہوئی۔ شرم ہے تو شرم بھی کر لیں۔ یہ پاکستان کی معیشت کے لیے کمر توڑ وار ہے جو اس حکومت نے کی۔ جھوٹے وعدے کرنے والوں نے آج ملک کو غیر یقینی صورتحال کی بھٹی میں جھونک دیا ہے۔ اگر آپ سے کوئی چیز کنٹرول نہیں ہوتی ہے پھر آپ کس لیے آئے؟ IMF سے پیکج ملنے کے باوجود روپے کی گراوٹ، انٹر بینک میں ڈالر مزید 2 روپے 10 پیسے مہنگا، 231 روپے 92 پیسے کا ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی 239 روپے میں ٹریڈنگ۔ IMF معاہدے کے بعد اب تک ڈالر 13 روپے سے زائد مہنگا ہو چکا۔ رہنما PTI حماد اظہر کہتے ہیں کہ موجودہ حکومت کے 5 ماہ میں ڈالر 50 روپے تک مہنگا ہو چکا۔ اسٹیٹ بینک امپورٹرز کی LC نہیں کھول رہا، کمرشل بینکس کو ڈالر نہیں دیے جا رہے۔ مہنگائی کی شدید لہر ہے، عام آدمی کی کمر ٹوٹ چکی ہے۔ جولائی میں فرنس آئل والے مہنگے پلانٹس کیوں چلائے گئے؟ نیپرا نے سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی سے جواب مانگ لیا۔ ممبر نیپرا کا کہنا ہے LNG والے بہترین پلانٹس سے صرف 57% تک بجلی پیدا کی گئی۔ ان پلانٹس سے کم بجلی پیدا کرنے سے 4 ارب 8 کروڑ روپے سے زائد کا اضافی بوجھ پڑا۔ بجلی کی قیمتوں میں اضافے اور بلوں میں ٹیکس کے خلاف گجرات میں احتجاج، مظاہرین کا وابڈا کمپلیکس پر پتھراؤ، آفیسر دفتر چھوڑ کر بھاگ گئے۔ مظاہرین نے مختلف مقامات پر تار جلا کر ٹریفک بند کر دی۔
مونس الہی نے ایف آئی اے منی لانڈرنگ مقدمے کے اخراج کے لیے عدالت سے رجوع کر لیا. موقف اپنایا کہ ایف آئی اے نے بدنیتی کی بنیاد پر منی لانڈرنگ کا مقدمہ درج کیا. کسی قسم کی منی لانڈرنگ میں ملوث نہیں، مقدمہ خارج کرنے کا حکم دیا جائے. عدالت نے ایف آئی اے کو نوٹس جاری کر کے جواب طلب کر لیا. سوات میں امن کمیٹی کے سربراہ کی گاڑی کے قریب دھماکہ. کمیٹی سربراہ ادریس خان سمیت 5 افراد جاں بحق، 2 پولیس اہلکار اور 2 ذاتی محافظ شامل. پولیس نے علاقے کا محاصرہ کر لیا، سرچ آپریشن جاری. بغیر مقدمے کے بچوں اور خاتون کو جیل بھیج دیا گیا. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ شوہر، بیوی اور خاندان کے ہر فرد سے منشیات برآمد ہوئی ہو. جہاں جاتے ہو منشیات کے جھوٹے مقدمات درج کر دیتے ہو. وڈیروں کی کتنی غلامی کرو گے؟ غریب لوگوں پر اور کتنا ظلم کرو گے؟ سندھ ہائی کورٹ ایس ایس پی ٹھٹا عدیل چانڈیوں پر برہم. محکمہ داخلہ کو شفاف تحقیقات کی ہدایت. 11 اکتوبر تک رپورٹ مانگ لی. بچی بے ہوش ہو گئی تو اس کے بعد پھر اس نے کہا کہ اب یہ اٹھے گی تو یہ لوگوں کو بتائے گی. اس نے پھر اس کو بالکل اس کو دل ابروٹ کیا. جب اس نے یہ انسیڈنٹ کر لیا تو اس کے دماغ میں پلان یہی تھا کہ میں اس کو ڈراؤننگ کیس جو ہے نا بنا کے پریزنٹ کروں. لاہور میں 10 سال کی بچی کو قتل کر کے لاش سوئمنگ پول میں چھپانے والا ملزم گرفتار. پولیس کا کہنا ہے سوئمنگ پول کے مالک نے بچی سے زیادتی کی اور پھر قتل کر دیا. پولیگرافک ٹیسٹ سے ملزم علی رضا کی شناخت ہوئی. لاہور کی چراغ شاہ بستی میں 10 سالہ معذور بچی کے ساتھ مبینہ زیادتی. والدین کا کہنا ہے بچی کا دماغی توازن درست نہیں، بول بھی نہیں سکتی. بچی کے والد کی مدعیت میں مقدمہ درج. رات کو بھی ہم نے 26 ریسٹ کیے تھے، ابھی 15 صبح کیے ہیں. بہت سے انلیگل افغانی ہیں جو یہاں سے ابھی جیسے وہاں طالبان آئے ہیں تو یہ سارے بہت سارے آ گئے ہیں. کراچی میں غیر قانونی مقیم افغان شہریوں کے خلاف پولیس کا آپریشن. اہلکاروں نے سہراب گوچ کو گھیرے میں لے لیا. داخلی اور خارجی راستے سیل کر کے گھر گھر تلاشی. 15 افراد گرفتار. گزشتہ رات بھی 26 افغان شہریوں کو گرفتار کیا گیا تھا. پولیس حکام کا کہنا ہے کہ گرفتار افراد ہائی ویز اور دیگر علاقوں میں ڈکیتیوں سمیت مختلف جرائم میں ملوث ہیں. پاک فوج سیلاب متاثرین کی مدد اور بحالی میں پیش. سندھ کے علاقے بوبک میں کشتی الٹ گئی تھی. بزرگ، خواتین اور بچے سوار تھے. پاک فوج کے جوانوں نے تمام لوگوں کو بحفاظت نکال لیا. پاک فضائیہ کی ٹیمیں بھی متاثرین کی مدد میں آگے. ترجمان کا کہنا ہے ضرورت مند خاندانوں میں 65,000 کھانے کے پیکٹ اور 1500 سے زائد پانی کی بوتلیں تقسیم کی گئیں. غذائی اجناس کے بھی تقریباً 4000 پیکٹ متاثرین میں بانٹے گئے. متاثرہ علاقوں میں میڈیکل ٹیمیں بھی طبی سہولیات کی فراہمی میں مشغول. سے بند ہے. ہمارے گھر میں اس ٹرین میں کھاتے چل رہے ہیں. یہ ٹرینیں بند ہونے سے ہمارے چولہے بند ہو گئے. ہمارا بچہ آج بھی صبح اٹھی اور ناشتہ مانگ رہا تھا. میں نے اس کو یہی بولا کہ پانی کا گلاس پی کے تو سو جا. سیلاب سے اندرون سندھ ٹرینوں کا پہیہ جام. سارے ریلوے اسٹیشن ویران. حیدرآباد اسٹیشن پر کلی اور دیگر مزدوروں کے گھروں پر فاقوں کی نوبت آ گئی. کلی کہتے ہیں کہ 17 دن بیت گئے، کوئی ٹرین آئی نہ ہی مسافر. اسٹال ہولڈر کی بھی دہائیاں. کہا کہ ریل گاڑیاں بند ہونے سے کام ٹھپ پڑے ہیں. بچوں کو روٹی کیسے کھلائیں؟ وزیر ریلوے سعد رفیق کا سیلاب زدہ علاقوں میں کلیوں کو 10,000 روپے فی کس دینے کا اعلان. کہتے ہیں کہ ML1 کی تکمیل تک ریلوے نہیں چل سکتا. ML1 پر کام کے لیے چین سے پھر رابطہ کر رہے ہیں. اب ML1 کا پہلا فیز لاہور سے روہڑی کے بجائے روہڑی سے کوٹری ہوگا. روہڑی تا کراچی ریلوے ٹریک کی مکمل بحالی کے لیے 2-3 سال درکار ہے. میرے ابو کا بھی انتقال ہو گیا. جب سے ہمارے دل میں بہت غم ہے اور ہماری چھت گر گئی اور
तकलीफों में रह रहे हैं। सखर में बारिश से तबाह खानदान की ARY न्यूज आवाज बन गया। कयामत खेज बारिश ने सफिया बीबी की छत छीन ली। बेवा खातून जवान बेटियों के साथ कैंप नहीं जाना चाहती थी। चादरों से छत बनाकर टूटे घर में बैठी रहीं। ARY न्यूज ने यतीम बच्चों के लिए आवाज उठाई। सरबराह पाकिस्तान स्वीट होम्स ने यतीम खानदान की कफालत का बीड़ा उठाया। ज़मुर्द खान कहते हैं मुतासरा खानदान को घर की तामीर और अखराजात के लिए इमदाद दी जाएगी। मुतासरीन की ARY न्यूज को दुआएं। सऊदी अरब में सैलाब ज़दगान के लिए मुहिम। इमाम काबा शेख अब्दुर्रहमान अस-सुदैस की मुखय्यर हज़रात से अतियात की अपील। चीनी सरमायाकार भी सैलाब ज़दगान की मदद के लिए मैदान में आ गए। तुर्क ड्रामा सीरियल इर्तुल गाजी के किरदार अब्दुर्रहमान सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए पाकिस्तान पहुंच गए। तुर्क अदाकार जलाल अल खैमों में गए, मुतासरीन के साथ घुल मिल गए। भारत में इंतहा पसंद हिंदुओं की मुसलमानों से नफरत इंतहा पर। रियासत कर्नाटका में हिंदू त्यौहार गणेश पर हुक्मरान जमात BJP रहनुमा की ज़ेर क़यादत जुलूस। इंतहा पसंद शुरका का मस्जिद के बाहर शोर और गुलगप्पाड़ा। मस्जिद के बाहर सारी रात गाने गाते रहे। आन जहानी मुल्क बरतानिया के लिए उम्रा करने वाला यमनी बाशिंदा गिरफ्तार। सऊदी हुकाम ने यमनी बादशाह को बैनर लहराने पर पकड़ा। बैनर पर लिखा था कि मलका की रूह को सुकून पहुंचाने के लिए उम्रा। बरतानिया में मलका की आखिरी रसूमात की तैयारियां जारी। मलका का ताबूत दीदार के लिए एडम्बरा में रखा दिया गया। मैयत लंदन रवाना की जाएगी। तदफीन सेंट जॉर्ज चैपल में होगी। पाकिस्तान पोलो टीम ने फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल पोलो जोन E वर्ल्ड पोलो चैंपियनशिप के लिए क्वालिफाई कर लिया। वर्ल्ड पोलो चैंपियनशिप अमेरिकी शहर वेलिंगटन में 26 अक्टूबर से 6 नवंबर तक मुनक्किद होगी। पाकिस्तान पोलो टीम ने मुख्तसर अरसे में भारत को 2 बार शिकस्त दी। एशिया कप में शिरकत के बाद पाकिस्तान क्रिकेट टीम वतन वापस पहुंच गई। कप्तान बाबर आजम, आसिफ अली, नसीम शाह, उस्मान कादिर और दीगर खिलाड़ी शामिल। टीम का अगला टारगेट इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज है। 7 T20 मैचेस की सीरीज का मुकाबला कराची नेशनल स्टेडियम में खेला जाएगा। पाकिस्तान के स्टार फास्ट बॉलर शाहीन शाह आफरीदी टीम में वापसी के लिए बेताब। अपने रीहैब एक्सरसाइज की वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। लिखा, जल्द टीम में वापस आ रहा हूं। इसे यहाँ देखा तो इसकी मरम्मत कर दी। आई एम सॉरी डैडी। नहीं बेटे, कोई बात नहीं है। वैसे तुम मेरी बेटी बनने की कोशिश करो, टार्जन की बेटी बनने की कोशिश न करो। बरजस्ता जुमलों में कहकाओं का तूफान और अदाकारी का मुनफरिद अंदाज। पाकिस्तान के मारूफ अदाकार लहरी को मद्दाहों से बिछड़े 10 बरस बीत गए। फैशन और ग्लैमर की रंगीनियों के साथ न्यूयॉर्क फैशन वीक की रौनकें। रंगा रंग मलबूसात में हसीनाओं के रैंप पर जलवे। जदीद अंदाज के पैराहन शायकीन की तवज्जो का मरकज बन गए। You ready for an adventure? और उड़न तश्तरियां, अनोखे जहाज और रोबोट जमीन पर हलचल मचाने आ गए। शौहराए आफाक साइंस फिक्शन स्टार वार्स सीरीज का नया शाहकार द मैंडलोरियन सीजन 3 की झलकियां जारी। सस्पेंस और एक्शन से भरपूर कहानी जल्द धूम मचाएगी।